إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده رسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. سب سے پہلے ہم لوگ اللہ کی تعریف بیان کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں رمضان کا مہینہ عطا فرمایا اور جس میں ہم نے اللہ کی جو عبادتیں کی، جو ہم نے روزے رکھے، جو ہم نے تراوی پڑھے، جو ہم نے قیام اللیل، ساری جو بھی عبادتیں ہم نے اللہ تعالیٰ کے لیے کی، تو اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان عبادتوں کو قبول کریں. میں اس خطبے میں ایک بات رکھنا چاہتا ہوں، لیکن ایک ایسی بات جو بہت ضروری ہے اب اس وقت، اور یہ بات سب سے پہلے میرے خود کے لیے ایک ریمائنڈر ہے اور آپ سب کے لیے بھی ایک یاد دہانی ایک ریمائنڈر ہے، اور وہ یہ ہے کہ رمضان کا مہینہ ہمارے لیے ایک تربیت کا مہینہ ہے، ایک ٹریننگ کا مہینہ ہے. اس میں ہم بہت کچھ سیکھتے ہیں، لیکن اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم اس کے آگے سیکھی ہوئی چیزوں کو کنٹینیو کریں. تو ابن ماجہ میں ایک بہت پیاری حدیث ہے، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا استقیمو و نیم ما ان استقمتم، استقامت حاصل کرو، مطلب جمے رہو دین میں، اور کتنا اچھا ہوگا تمہارے لیے اگر تم دین میں جمے رہو، مطلب دین میں سٹیڈ فاسٹ رہو، دین میں برابر سے بالکل جمے رہو دین میں. اب کئی بار کیا ہوتا ہے، بہت سارے لوگ رمضان میں بہت اچھے مسلمان بن جاتے ہیں اور پھر رمضان چلے آتی ہے تو وہ چیزیں چھوڑ دیتے ہیں. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. کوئی اچھی چیز آئی ہے زندگی میں تو وہ زندگی میں اس چیز کو باقی رکھنا چاہیے. میں ایک مثال دیتا ہوں، صحیح بخاری میں حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن عمر سے کہا کہ لا تکن مثل فلان، فلاں کے جیسے مت بننا. کانا یقوم اللیل فترک قیام اللیل، وہ رات میں قیام اللیل کیا کرتا تھا پھر اس نے چھوڑ دیا. تو ایسے مت کرنا، مطلب دین میں کیا کرو، جمے رہو. تو جو چیز زندگی میں اچھی آئی اس کو کیسے آگے کنٹینیو کریں. جیسے مثال کے طور پر اگر ہم میں سے کوئی ہے جس نے قرآن سے تعلق جوڑا رمضان کے مہینے میں، قرآن پڑھنے لگے الحمدللہ، تو رمضان کے بعد بھی اسے قرآن کو کنٹینیو کریں، ترجمے کے ساتھ قرآن پڑھے، قرآن کی اسٹڈی کلاس ہوئی، جو بھی ہوئی اس کے بعد کنٹینیو ہو. ہاں کوانٹیٹی تھوڑی کم زیادہ ہو سکتی ہے کہ بھئی رمضان میں کوئی انسان کا جذبہ زیادہ تھا تو اس نے زیادہ کر لیا، ابھی تھوڑا سا اس سے کم ہوگا، لیکن غائب ہو جائے ایسا نہیں ہونا چاہیے، مطلب کنٹینیو رہے. اسی طرح روزے ہیں، رمضان میں 30 روزے تھے، تو کیا یہ پاسبل ہے کہ ہم لوگ ریسٹ آف دا ایئر میں جیسے عام مہینوں میں 3 روزے کم سے کم، اور شوال کے اندر 6 روزوں کے تعلق سے ملتا ہے، تو کیا ہم لوگ وہ روزے کو کنٹینیو کر سکتے ہیں؟ اگر ہم کنٹینیو کریں گے تو جو رمضان میں ہمیں فائدے ہوئے، جو بینیفٹس ہوئے، سال بھر میں وہ انشاءاللہ کنٹینیو ہوں گے. تو یہاں مین میسج کیا ہے کہ کوئی بھی اچھی چیز زندگی میں آئی، ہم نے اللہ تعالیٰ سے بہت دعا کی رمضان میں، تو ایسا نہیں کہ بعد میں پھر دعا کر رہے ہیں. ہاں رمضان میں دعا کی ہے، اللہ ہمارا سال بھر رب ہمارا، تو ہر چیز جو اللہ کی نعمتیں وہ سال بھر ہمیں ملتی ہیں، تو اللہ کی شکر گزاری بھی سال بھر ہو، دن دل میں جذبہ بھی سال بھر رہے، تقویٰ بھی سال بھر رہے، عبادت کا معاملے میں آگے آگے رہنا بھی سال بھر رہے. تو یہ کرنا بہت ضروری ہے، یہ فرسٹ میسیج ہے. ہاں یہ بنیادی میسیج ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ ہم لوگوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ آج ہمارے آس پاس کتنے سارے لوگ ہیں جو کتنی مشکلوں میں ہیں. میں ایک مثال دیتا ہوں، آج مارننگ کی بات ہے، مجھے ایک سوال آیا تھا اور جو سوال سے میں یہ پرابلم کا پروپورشن سمجھ رہا ہوں. کوشچنر نے کیا کہا، کہا کہ صدقۃ الفطر دینا ہے تو میرے پاس ایک دن اور رات کا کھانا ہے. ایک دن اور رات کا کھانا کنڈیشن ہے کہ جس کے پاس ایک دن اور رات کا کھانا ہے اسے صدقۃ الفطر دینا ہے. اس نے کہا میرے پاس بینک اکاؤنٹ میں 2000 روپے ہیں اور اس کے بعد اور پیسے ہے ہی نہیں میرے پاس، اور وہ 2000 میں بہت سنبھال کے یوز کر رہا ہوں کیونکہ وہ خرچہ تو ہو جائیں گے لیکن پھر آگے کیسے کنٹینیو ہوگا، لاک ڈاؤن ہے، پیسے نہیں ہیں. تو میں صدقۃ الفطر اگر دیتا ہوں تو یہ 2000 میں سے صدقۃ الفطر دے دوں تو میرے لیے ایک ڈفیکلٹی ہے، تو کیا میں صدقۃ الفطر دوں یا نہیں دوں؟ اب یہ کوشچن جب میرے سامنے آیا، یہ کوئی ایسا سوال نہیں ہے جو نارمل فارمیٹ کے حساب سے جواب دے سکتے ہیں، میں نے بھی دو اسکالر سے ڈسکس کیا، وہ لوگوں نے کیا بتایا، انہوں نے بتایا، کہا کہ جب دن اور رات کا کھانا ہے ان کے پاس تو ان کو دینا تو ہے، اور یہ جو سوال ان کے سامنے آ رہا ہے کہ 2000 ان کے پاس ہے، ایسے بہت سارے غریب ہوتے ہیں ہر سال جن کے پاس یہی معاملہ ہوتا ہے کہ ان کے پاس تھوڑے سے پیسے ہوتے ہیں، وہ تھوڑے سے پیسے میں سے ان کو بھی صدقۃ الفطر دینا ہوتا ہے اگر ایک دن اور رات سے زیادہ کا کھانا ہے ان کے پاس، تو ان کے پاس تو ایک دن اور رات سے زیادہ ہے. تو اب اس سچویشن میں کیا کریں، اس سچویشن میں جب وہ ہیں تو وہ کوالیفائڈ ہیں کہ وہ ریسیو بھی کر سکتے ہیں،
मतलब उन्हें सदक़तुल फ़ित्र मिल भी सकता है और देना भी है। हाँ, खुद ही देके खुद ही ले नहीं सकते हैं, लेकिन उनको देना भी है और ले भी सकते हैं। वो क्वालिफाइड है टू रिसीव, जब उनकी पोजीशन ऐसी है कि उनके पास सिर्फ 2000 रुपये हैं, आगे खर्चे का प्रॉब्लम है, कैसे खाना खर्चा चलेगा, 2000 तो कैसे जल्दी खर्च हो जाते हैं जब फैमिली वगैरह होती है। तो इस सिचुएशन के अंदर ही इज़ क्वालिफाइड टू रिसीव, मतलब वो रिसीव कर सकते हैं। लेकिन क्या होता है कि जो बहुत सारे जो गरीब होते हैं ना, वो तो किसी से कह भी देंगे कि मुझे ज़रूरत है, लेकिन जो सफ़ेद पोश होते हैं, जो वाइट कॉलर लोग होते हैं और जिनको जिनके पास नहीं है, बैंक अकाउंट में ऑनलाइन पैसे हैं, हाँ वो ट्रांसफ़र कर सकते हैं किसी को, लेकिन ख़ुद के पास पैसे नहीं है और किसी को बोल सकते हैं क्या वो कि मेरे पास पैसे नहीं है? तो ऐसे लोगों को हमें आइडेंटिफाई करना है। मतलब हम क्या देखते हैं कि आज बहुत से लोग ये महसूस कर रहे हैं कि बहुत से लोगों के पास घर खाना नहीं है, जो डेली वेज वर्कर्स है या जो लोग माइग्रेंट्स हैं, उनका प्रॉब्लम भी बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, वो लोग अंडरस्टैंड कर रहे हैं। लेकिन ऐसे लोगों का प्रॉब्लम क्या हम अंडरस्टैंड कर रहे हैं? क्या हमारे टच में कोई ऐसा शख्स होगा जो ऐसे सिचुएशन से गुजर रहा है? तो हम क्या उसकी किसी तरीके से मदद कर सकते हैं? मतलब ये एक मैसेज है हम सबके लिए कि हम लोग केयर करें और ये केयर का मैसेज आगे बढ़ाएं। तो ये दो चीज़ों के साथ अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमारी इबादतों को कबूल करें, अल्लाह हम सब मुसलमानों को इस्तेकामत के साथ दीन पर जमे रहने कि अल्लाह हमें तौफीक दें, हम सबको एक दूसरे की मुश्किल और परेशानी में मदद करने वाला अल्लाह हम सबको बनाएं, हमें जो परेशान हाल है अल्लाह उनकी परेशानियों को दूर कर दें, अल्लाह मुस्लिम उम्मत में जहाँ कहीं लोग परेशानियों में हैं उनकी परेशानियों को दूर कर दें। अल्लाह हिफाजत करने वाला तो तू ही, हम अल्लाह से हिफाजत तलब करते हैं अपने लिए, अपने भाइयों के लिए, सारे लोगों के लिए, हमारे मुल्क के लोगों के लिए भी, कि अल्लाह उनके दिलों में नरमी डाल दे, उनके दिलों में अल्लाह ताला इत्तेफाक़ डाल दे, मोहब्बत डाल दे, अंडरस्टैंडिंग डाल दे हमारे लिए भी। अल्लाह हम सबको दीन पर कायम रहने वाला बना दे, अपने गुनाहों से तौबा करने वाला बना दे, नेकियों में आगे आगे रहने वाला बना दे, नमाज़ों को कायम करने वाला बना दे, अपने माल से खर्च करने वाला बना दे, क्योंकि यकीनन माल में खर्च करने से माल कम नहीं होता है, माल में बरकत मिलती है, माल में इजाफ़ा होता है। अल्लाह हम सबको दीन पर कायम रहने, यहाँ तक कि हम ज़िंदगी जब तक जिए तो हम अल्लाह के दीन पर कायम रहें, अल्लाह हम सबको उन लोगों में से बना दे, और अल्लाह हम सबको वो लोगों में से बना दे जो आखिरत की कामयाबी पाएंगे, अपने हिसाब को अपने सीधे हाथ में पाएंगे, कामयाब लोगों में से होंगे, नबियों का साथ मिलेगा, अल्लाह हम सबको उनमें से बना दे। अकुल कौली हादा वस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्ली ज़म्ब वस्तगफिरु इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम वतक़ब्बल अल्लाहु मिन्ना व मिनकुम वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।